वेलकम टू डिजिटल तबसरा। सबसे पहली गुजारिश, हमारी वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखा करें। आप सबसे हम हमेशा यही गुजारिश करते हैं कि वीडियो को आखिर तक देखें ताकि आप अच्छी तरह समझें कि आपसे इस सोशल मीडिया के हवाले से, डिजिटल मीडिया के हवाले से डिजिटल तबसरा की टीम ने आपका वक्त क्यों मांगा। आप YouTube पे जो दिल चाहता है देखें, हमने कभी भी फोर्स नहीं किया कि आप सियासत मत देखिए, आप शोबिस मत देखिए, आप पिक्चर्स मत देखिए, आप ये मत करिए, आपका किसी भी रीजन से किसी भी मज़हब से ताल्लुक़ है। हमने कभी भी किसी को नहीं रोका कि क्या कोई ना करे, हमने कभी किसी पे हिट नहीं की। हम सिर्फ़ और सिर्फ फोर्स करते हैं, क्या कहते हैं कि आप और सिर्फ सोशल मीडिया के बारे में भी एजुकेट हों, क्योंकि इसकी आपको पूरी दुनिया में कोई स्कूल, कॉलेज, यूनिवर्सिटी नहीं मिलेगी। तो हम जैसे जो भी जितने भी लोग हमारे रीजन में, इंडिया में, पाकिस्तान में, बांग्लादेश में, नेपाल में, जो लोग भी आपको ये चीज़ें बताएं सोशल मीडिया सिक्योरिटी के हवाले से, डिजिटल मीडिया में आने वाली, सोशल मीडिया में आने वाली नई तब्दीलियों के बारे में बताएं, तो बराए मेहरबानी एक दफ़ा, एक मरतबा इस चीज़ से मुबर्रा होकर, इस चीज़ से साइड पर होकर, अपनी इस ईगो को साइड पर रख कर के यार ये बंदा इंडियन है, इसकी मैंने वीडियो नहीं देखनी, ये पाकिस्तानी है, मैंने इसकी वीडियो नहीं देखनी, ये बांग्लादेशी है, इसकी वीडियो नहीं देखनी, ये नेपाली है, मैंने इसकी वीडियो नहीं देखनी। इन सब चीज़ों को बराह करम एक बार साइड पर रख के सोशल मीडिया में होने वाली तब्दीलियों के बारे में वीडियोस को सुने, क्योंकि सोशल मीडिया का समझना एक आम यूज़र के लिए बहुत ज़रूरी है। आज हम बात करने जा रहे हैं व्हाट्सएप के बारे में कि व्हाट्सएप ने अपनी क्या क्या तब्दीलियाँ लाई थी, और अभी एक इंडिया में एक बहुत बड़ी तब्दीली है जिस पे मेरे ख्याल से कहीं पे भी बहुत बड़े बड़े जो मीडिया चैनल्स हैं ना, इंडिया में, पाकिस्तान में, कहीं पे भी उन पर बड़े मीडिया चैनल्स में गुफ्तगू नहीं की गई। तो ये आज की मेरी वीडियो स्पेशल अगर आप कह लें तो इंडियन व्यूअर्स के लिए है, इंडियन ऑडियंस के लिए है। वो लोग इसको ध्यान से सुने, क्योंकि ये कानून अभी आया ही इंडिया में है। जैसे ही इसको हमारे रीजन में, पाकिस्तान में, नेपाल में, बांग्लादेश में, इन जगह पे इम्प्लीमेंट किया जाएगा, अगर वहाँ की गवर्नमेंट्स भी ऐसा कोई कानून लाती हैं तो हम उनको भी अप्रिशिएट करेंगे। उनको भी अपने जो पाकिस्तानी फैंस हैं, पाकिस्तानी व्यूअर्स हैं, बांग्लादेशी व्यूअर्स हैं, नेपाली व्यूअर्स हैं, उनको भी बताएंगे। हुआ क्या, सबसे पहले व्हाट्सएप ने कहा, जैसे हमने पिछले कुछ दिनों पहले हमने एक वीडियो बनाई कि व्हाट्सएप ने कहा था कि आपको एक नोटिफिकेशन आया करेगा, नोटिफिकेशन ब्लिंक किया करेगा कि आप हमारी इस टर्म एंड कंडीशन पॉलिसीज को अपनाएं, तभी आप व्हाट्सएप यूज़ कर सकते हैं। तो अगर 14-15 दिन तक आपको वो जो है वो नोटिफिकेशन है वो ब्लिंक करता रहेगा। 14-15 दिन तक अगर आप नहीं करते तो आपको एक स्टेप डाउन कर दिया जाएगा। स्टेप डाउन मीन्स क्या कि आपकी चैट्स बंद कर दी जाएंगी, आप चैट्स नहीं देख सकेंगे। सिर्फ नोटिफिकेशन आया करेगा कि आपको किसी की जानिब से मैसेज आया है, आप चैट पढ़ नहीं सकेंगे, आप कुछ कर नहीं सकेंगे, आप सिर्फ जवाब दे सकेंगे। फिर अगले 15 दिन 14 दिन आपको एक नोटिफिकेशन ब्लिंक करता रहेगा कि हमारी इस टर्म एंड कंडीशंस पॉलिसी को अपनाएं, इसको फॉलो करें। अगर आप नहीं करते तो फिर क्या करेगा व्हाट्सएप, फिर वो आपकी जो चैट्स है उसको भी ख़त्म कर देगा। फिर चैट्स ख़त्म करने के बाद क्या करेगा, आप रह जाएंगे ओनली कॉल्स पे। फिर अगले 14 दिन तक व्हाट्सएप क्या करेगा, वो एक नोटिफिकेशन आपको बाकायदा ब्लिंक करता रहेगा, एक नोटिफिकेशन आता रहेगा। सब लोगों को हमारे रीजन में नोटिफिकेशन आता होगा, लेकिन लोग अपने काम में, काज में इतने बिजी हैं कि सोशल मीडिया जो उनकी ज़िंदगी का अहम तरीन हिस्सा बन चुका हुआ है उस पर तवज्जो नहीं देते। बराए मेहरबानी इस पर तवज्जो दें। वो नोटिफिकेशन आता रहेगा, वो क्या करेगा, आप सिर्फ फिर वीडियो कॉल्स कर सकेंगे अगले 15 दिन तक। जब अगले 15 दिन तक आप वीडियो कॉल्स करते रहेंगे, ऑडियो कॉल्स करते रहेंगे, सिर्फ कॉल्स, चैट्स आपकी बंद हो जाएंगी। तो उसके बाद क्या होगा, फिर आपका जब आपने अगले 15 दिन जो कॉल्स वाले आपको मिले थे उसमें भी आपने व्हाट्सएप की टर्म एंड कंडीशन पॉलिसीज को नहीं एग्री किया, तो आपका A to Z व्हाट्सएप ब्लॉक कर दिया जाएगा। आप सिर्फ स्टेटस देखने की हद तक रह जाएंगे, स्टेटस लगा सकेंगे, स्टेटस देख सकेंगे, व्हाट्सएप इससे ज़्यादा आप यूज़ नहीं कर सकेंगे। ये कानून बनाया था व्हाट्सएप ने पूरी दुनिया के लिए, लेकिन इस पे क्या किया गया, इंडियन थिंक टैंक, IT का थिंक टैंक, मैं दोबारा दोहरा दूं, इंडियन IT इन थिंक टैंक ने क्या किया कि व्हाट्सएप को सख्त तरीन एक खत लिखा, व्हाट्सएप के साथ उसके साथ गुस्से का इजहार किया कि भाई ये क्या बात हुई कि आप हमसे इतना रेवेन्यू कमा रहे हैं, हमारे इतने करोड़ यूज़र्स हैं, आप कैसे उनको ऐसे ब्लॉक कर सकते हैं। तो उनके IT थिंक टैंक की जानिब से व्हाट्सएप को लिखा गया लेटर। उस पर लेटर में था क्या, उन्होंने लेटर लिखा कि जब तक हम अपना डाटा प्रोटेक्शन सिस्टम अपनी पब्लिक के लिए नहीं ले आते, आप हमारी पब्लिक को व्हाट्सएप यूज़ करने से नहीं रोक सकते। मैं दोबारा दोहरा दूं कि इंडियन IT थिंक टैंक की जानिब से, इंडियन गवर्नमेंट की जानिब से व्हाट्सएप को लेटर लिखा गया और व्हाट्सएप को मजबूर किया गया कि वो जितने भी इंडियन यूज़र्स हैं
ان کا واٹس ایپ بلاک نہیں کر سکتا. ان کو واٹس ایپ کی کسی بھی قسم کے جو جتنے بھی فیچرز ہیں وہ چیٹس بھی کریں گے, وہ اسٹیٹس بھی لگائیں گے, وہ ویڈیو کالز بھی کریں گے, وہ اے ٹو زیڈ واٹس ایپ پہ ویسے ہی کریں گے جیسے ہو رہا ہے, نوٹیفیکیشن آتا رہے گا. لیکن کب تک؟ جب تک واٹس ایپ نے کہا, جب تک انڈین آئی ٹی تھنک ٹینک نے کہا کہ جب تک ہم اپنا پبلک کا ڈیٹا پروٹیکشن سسٹم نہیں لے آتے. ابھی یہ ڈیٹا پروٹیکشن سسٹم ہے کیا؟ جیسے میں ہم اپنی باہر سوشل میڈیا میں بنائی جانے والی ویڈیو اور ڈیٹا پہ خصوصاً جس میں ڈیٹا کا ذکر آتا ہے اس میں ہم ذکر کرتے ہیں ڈیٹا از دا نیو آئل. آپ لوگ, ہمارے لوگ, اس ریجن میں رہنے والے لوگ اس دھیان سے سنیں سمجھیں کہ ڈیٹا از دا نیو آئل. ڈیٹا ہی سب سے بڑی گیم ہے. اب جس کے پاس سب سے زیادہ ڈیٹا ہوگا وہی سب کچھ پیسہ کما سکے گا. تجارت کرنے کا طریقہ کار بدل گیا یار. اب دنیا آپ بہت آگے چلی گئی ہے دنیا. تو ہم یہ اپریشیٹ کر رہے ہیں انڈین گورنمنٹ کو کہ انہوں نے اپنی پبلک کے لیے یہ قدم اٹھایا. تو میں امید کرتا ہوں کہ پاکستان کی گورنمنٹ بھی ایسا ہی کرے گی, نیپال کی گورنمنٹ بھی ایسا ہی کرے گی, بنگلہ دیش کی گورنمنٹ بھی ایسا ہی کرے گی کہ اپنی پبلک کے لیے کوئی ایسا ڈیٹا پروٹیکشن سسٹم لے کے آئے کہ وہاں کی پبلک کا ڈیٹا باقاعدہ ان کی گورنمنٹ کے انڈر ہو, نہ کہ صرف فیس بک اور اس کے واٹس ایپ کے انڈر ہو. فیس بک جہاں پہ پوری دنیا کا ڈیٹا لے کے بیٹھا ہوا ہے, ساتھ وہ واٹس ایپ پہ بھی ڈیٹا لے کے بیٹھا ہوا ہے. تو یہ تو یار پہلے پوری دنیا کا ڈیٹا لے کے بیٹھے ہوئے ہیں. ابھی ہوا کیا, اس انڈین آئی ٹی تھنک ٹینک کی جانب سے, انڈین گورنمنٹ کی جانب سے لیٹر لکھنے کا اثر کیا ہوا کہ واٹس ایپ نے گھٹنے ٹیک دیے. واٹس ایپ نے ایگری کر لیا انڈین گورنمنٹ سے کہ جیسے آپ کہیں گے ویسے ہم کریں گے. تو کیا ہوا, واٹس ایپ نے کیا جواب دیا کہ جب تک آپ اپنی پبلک کے لیے ڈیٹا پروٹیکشن سسٹم نہیں لے آتے, اس میں 6 ماہ لگیں, اس میں سال لگیں, اس میں اگلے 50 سال لگ جائیں, جتنا مرضی عرصہ لگے, جب تک وہ ڈیٹا پروٹیکشن سسٹم نہیں آ جاتا تب تک انڈین لوگ, انڈیا کی عوام واٹس ایپ ویسے ہی یوز کر سکتی ہے جیسے وہ کر رہے ہیں. ان کو نوٹیفیکیشن آتے رہیں گے, اس کو اب وہ اگنور کرتے رہیں, نو ٹینشن, کیونکہ وہاں کے گورنمنٹ نے, وہاں کے آئی ٹی بورڈ نے, وہاں کے آئی ٹی تھنک ٹینک نے یہ اسٹیپ لے لیا ہے. اور میں امید کرتا ہوں ہمارے ریجن میں جہاں پہ اردو ہندی پڑھی لکھی جاتی ہے وہاں کی تمام گورنمنٹس اس پہ ایکشن لیں گی, واٹس ایپ کو مجبور کریں گی جیسے انڈیا کی گورنمنٹ نے مجبور کیا کہ ڈیٹا کا سسٹم جو ہے, جتنا بھی پبلک کا ڈیٹا ہے وہ پہلے ہم کلیکٹ کریں گے. ہم دیکھیں گے کہ ہماری پبلک کیا کرتی ہے, ہماری پبلک کو کیا چاہیے. کیونکہ یہ تو نہیں ہو سکتا نا کہ کوئی بھی سوشل میڈیا کمپنی اٹھ کے کسی بھی ملک کے 1 کروڑ 2 کروڑ یا 50 کروڑ لوگوں کا ڈیٹا اپنے پاس اکٹھا کر کے کہے کہ اب یہ میری مرضی سے چلیں گے. ایسا نہیں ہوگا جیسا انڈین گورنمنٹ نے کیا. میں امید کرتا ہوں کہ تمام ہمارے ریجن کی گورنمنٹس بھی ایسا ہی کریں اور واٹس ایپ کو مجبور کریں, فیس بک کو مجبور کریں. اس میں سب سے زیادہ کردار میں بتاؤں آپ کو کس نے ادا کیا, اس میں سب سے زیادہ کردار ادا کیا پبلک نے. گورنمنٹ کو کیسا خیال آ گیا, واٹس ایپ پہ جو نوٹیفیکیشنز آ رہے ہیں وہ تو پچھلے 6 ماہ سے آ رہے ہیں, واٹس ایپ تو پچھلے 6 ماہ سے تنگ کر رہا ہے پبلک کو. عوام نے کیا کیا, انڈین پبلک نے کیا کیا کہ باقاعدہ اپنے آئی ٹی منسٹریز کو, جتنی بھی آئی ٹی منسٹری تھی ان کی, جتنے بھی آئی ٹی تھنک ٹینک تھا, جتنے بھی ان کے ٹویٹر ہینڈل تھے, جتنے بھی ان کے یوٹیوب ہینڈل تھے, جتنے بھی ان کے فیس بک پیجز تھے, جہاں پہ آئی ٹی منسٹریز تھی, جہاں آئی ٹی کے لوگ بیٹھے تھے, پبلک نے ان کو ٹیگ کیا ٹویٹر پہ. پبلک نے ایک کمپین چلا کے انہوں نے, پبلک نے اپنے حق میں فیصلہ لے لیا. ہم پبلک عوام اتنی بڑی پاور ہیں کہ ہم ان بڑی بڑی کمپنیز کو اپنی بات منوانے پہ مجبور کر سکتے ہیں, کیونکہ یار یہ ہم سے پیسہ کما رہے ہیں. تو میں گزارش کروں گا پھر آخر میں اپنے تمام ریجن کی جتنے بھی گورنمنٹس ہیں ان سے کہ برائے مہربانی پبلک کے ڈیٹا کا سوچیے, کیونکہ اگر آپ کے پاس ڈیٹا ہوگا تو آپ پیسہ کما سکے گی گورنمنٹ خود. ابھی یہ انڈین گورنمنٹ ڈیٹا جس کو کہتے ہیں ڈیٹا سیکیور کرنے کا سسٹم کیوں لا رہی ہے کہ انڈین گورنمنٹ پہلے اپنی پبلک کا ڈیٹا اکٹھا کرے گی. ڈیٹا اکٹھا کرنے کے بعد پھر بھائی جان وہ کیا کریں گے کہ اپنی پبلک کا ڈیٹا جس کمپنی کو چاہیں گے سیل آؤٹ کر کے پیسہ کمائیں گے. کیسے سیل آؤٹ کریں گے, جیسے اپنی ہم ویڈیو میں دہراتے ہیں کہ ڈیٹا از اے نیو آئل. ہوتا کیا ہے کہ جس بندے کو کیا پسند ہے, کیا بندہ کیا چیٹ کر رہا ہے, کیا بندہ کس کو برگر پسند ہے, کسی کو شرٹ پسند ہے, کسی کو گاڑی پسند ہے, کسی کو کیا پسند ہے, جس کو جیسا گھر پسند ہے. تو بھائی دنیا میں کاروبار کا سسٹم یہ ہے, حکومت بیچے گی, حکومت ڈیٹے کو سیل کرے گی, حکومت پیسہ کمائے گی
اور پھر حکومت سے بھی اگلا لیول آ جائے گا. آپ دیکھیں گے آنے والے دنوں میں کہ پبلک خود پیسہ کما سکے گی. تو میں یہاں پہ تمام ویورز کا شکریہ ادا کرنا چاہتا ہوں, انڈین ویورز کا, بنگلہ دیش کے ویورز کا, پاکستانی ویورز کا اور نیپالی ویورز کا, جن کی جانب سے ہمیں سوالات بھی بھیجے جاتے ہیں, جن کی جانب سے ہماری حوصلہ افزائی بھی کی جاتی ہے کہ ہم پبلک کو سوشل میڈیا, ڈیجیٹل میڈیا میں ہونے والی نئی خبروں کے بارے میں, نئی تبدیلیوں کے بارے میں آگاہ رکھتے ہیں اور ان کی حوصلہ افزائی کرتے ہیں, اور وہ اس کے بدلے میں ہماری حوصلہ افزائی کرتے ہیں. میں آپ تمام کا شکریہ ادا کرتا ہوں. ایسے ہی ڈیجیٹل تبصرہ کی ٹیم کا ساتھ دیتے رہیں تاکہ ہم اپنے ریجن میں ہونے والی سوشل میڈیا, ڈیجیٹل میڈیا کی تبدیلیوں کے بارے میں آپ سب کو آگاہ کرتے رہیں.